एक्सप्रेस न्यूज हेडलाइंस को आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है और टेलीनॉर वीकली इजी कार्ड से पाए मोर से ज्यादा एंटरटेनमेंट पूरा हफ्ता। And then he does. There it is. Hassan Ali wins it for Pakistan. Just their second series win against South Africa in T20 internationals. Terrific performance from the home side tonight. जनूबी अफ्रीका को तीसरे टी20 मैच में शिकस्त, पाकिस्तान ने सीरीज 2-1 से अपने नाम कर ली। कौमी टीम ने 165 रन का हदफ 19वें ओवर में 6 विकेटों पर हासिल किया। डेब्यू करने वाले जाहिद महमूद की शानदार बॉलिंग, 3 खिलाड़ियों को आउट किया। मोहम्मद नवाज मैन ऑफ द मैच, जबकि मोहम्मद रिजवान सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। पाकिस्तानी टीम टी20 इंटरनेशनल में फतूहात की सेंचुरी करने वाली पहली टीम भी बन गई। मुनफरिद एजाज पर कौमी खिलाड़ियों का जश्न तैयार। पहले मरहले के लिए ऑनलाइन टिकटों की फरोख्त आज से शुरू होगी। शायकीन bookme.pk पर रजिस्ट्रेशन करवाकर टिकट खरीद सकते हैं। कोविड के बाद सिर्फ 20% तमाशाइयों को स्टेडियम में आकर मैच देखने की इजाजत होगी। कराची में 7वें कसीरुल कौमी बहरी मशक़ 2021 जारी। मनोड़ा पर इंसदाद दहशतगर्दी की अमली मशकों और हरबी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा। डैमों में हेलीकॉप्टर्स, तेज रफ्तार बोट्स का इस्तेमाल। दहशतगर्दी पर कैसे काबू पाया जाता है, पाक बहरिया की स्पेशल फोर्सेस के एहलकारों ने अमली मुजाहरा करके दुनिया पर अपनी महारत की धाक बैठा दी। बैनुल अक़वामी मंदूबीन और शुरका अमली मुजाहरा देखकर दंग रह गए। पाक फौज के जवानों के हमरा बैरून मुल्क से आए पैराग्लाइडर्स ने भी पैराट्रूपिंग का दिल फरेब मुजाहरा पेश किया। पाकिस्तान की मशक़ ने भारत की साजिशों का मुंह तोड़ जवाब दे दिया। पाकिस्तान को तन्हा करने के भारतीय अज़ाइम नाकाम, तमाम साजिशें दम तोड़ गईं। पाकिस्तान ने मशक़ों में 40 ममालिक को इकट्ठा करके भारतीय बयानिया समुंदरबर्द कर दिया। ISPR के मुताबिक बहरी मशक़ों के दौरान मैरी टाइम इंसदादी दहशतगर्दी का मुजाहरा किया गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा ने कहा, मशक़ों से इलाकाई ताउन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ मिलेगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन और बकाए बहाई के उसूलों का कारबंद है। तमाम PDMA को यहाँ से बताना चाहता हूँ कि अगर आप कानून के दायरे में यहाँ लॉन्ग मार्च में आए तो आपके लिए कोई मसला नहीं होगा। अगर आप इसके खिलाफ आएंगे तो कदम कदम पर आपको रुकावट मिलेगी और रुकावट डालने में सबसे आगे शेख रशीद होगा। सेनेट इलेक्शन ओपन करें या खुफिया, बिकने वाला बिक जाता है। वजीर दाखिला शेख रशीद का रावलपिंडी में तकरीब से खिताब। विफाकी वजीर ने कहा, ऑपोजिशन वाले जिस असम्बली को गाली देते थे आज उसी से वोट मांगने जा रहे हैं। PDM कानून के दायरे में रहकर इस्लामाबाद आई तो कोई रुकावट नहीं डालेंगे। अगर आप लॉ एंड ऑर्डर के दायरे से बाहर निकले तो फिर ना कहना बताया नहीं था। टीयर गैस चलाना भी टेस्ट करना चाहिए। टीयर गैस को बड़े अरसे की बेकार पड़ी हुई थी, तो उसकी थोड़ी सी टेस्टिंग की है, ज्यादा नहीं की है और ज्यादा महफूज है हमारे पास अभी। लॉन्ग मार्च के लिए रुकावटें तोड़कर इस्लामाबाद पहुंचेंगे। हमें PDM का मुस्तकबिल शानदार नजर आ रहा है। मौलाना फजल रहमान की तौंसा में मीडिया से गुफ्तगू, कहा, लॉन्ग मार्च के बावजूद भी हुकूमत न गई तो पूरी कुव्वत से तहरीक जारी रखेंगे। सेनेट इलेक्शन शो ऑफ हैंड से कराने का मतलब है PTI को अपने अरकान असम्बली पर एतमाद नहीं।
سینیٹ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری روز۔ کراچی، کوئٹہ، پشاور اور لاہور میں امیدواروں نے اتوار کو بھی کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ امیدواروں کی حتمی فہرست 21 فروری کو جاری کی جائے گی۔ نئے سینیٹرز کے انتخاب کے لیے پولنگ 3 مارچ کو ہوگی۔ مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ نے 11 امیدواروں کو سینٹ ٹکٹ جاری کر دیے۔ ترجمان مریم اورنگزیب نے بتایا، پنجاب سے عرفان صدیقی، زاہد حامد، انجینئر بلیغ الرحمان، سائرہ افضل تارڑ، سیف الملوک کوکر کے ناموں کی منظوری دی گئی۔ خیبر پختونخوا سے جنرل سیٹ پر عباس آفریدی، ٹیکنوکریٹ سیٹ کے لیے ریحان عالم خان اور خواتین سیٹ پر فرح خان نون لیگ کی امیدوار ہوں گی۔ اسلام آباد سے جنرل نشست پر ڈاکٹر طارق فضل چودھری، خواتین نشست پر فرح اکبر اور فرزانہ کوثر کے نام شامل ہیں۔ پاکستان کو وسائل فراہم کرنے والے شہر کراچی کو اس کا حق نہیں مل رہا۔ وفاق ذمہ داری پوری کر رہا ہے، صوبہ بھی اپنا کردار ادا کرے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی سندھ حکومت پر تنقید۔ گورنر ہاؤس کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسد عمر بولے، کراچی ٹرانسفارمیشن پیکج کے منصوبے جلد مکمل کریں گے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے چین سے درآمد 52 جدید فائر ٹینڈرز بھی KMC کے حوالے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے بتایا، فائر ٹینڈرز کی رقم وفاق نے ادا کی، حوالگی میں تاخیر ٹیکس معاف کروانے کی وجہ سے ہوئی۔ وفاق کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے عام آدمی کا جینا محال ہو گیا۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کی وفاقی حکومت پر تنقید، کہا حکومت کو اپنے ہی ارکان پر شک ہے۔ سینٹ الیکشن میں ایسے لوگوں کو ٹکٹ دیے جن کا پارٹی سے ہی تعلق نہیں۔ سابق میئر کراچی وسیم اختر بولے، فائر ٹینڈرز ملنا خوشخبری ہے، وزیر اعلیٰ سندھ فائر رسک الاؤنس کی سمری منظور کریں۔ سندھ کے 2 اور بلوچستان کے 1 صوبائی حلقے میں ضمنی الیکشن کی تیاریاں مکمل۔ انتخابی مہم ختم ہو گئی، پولنگ منگل کو ہوگی۔ PS 88 کراچی اور PB 20 فی بلوچستان کی نشستیں ارکان اسمبلی کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بہاولپور کے ترقیاتی منصوبوں کو بر وقت مکمل کرنے کا حکم۔ عثمان بزدار کو بہاولپور ایئرپورٹ کے لاؤنج میں ترقیاتی منصوبوں اور امن و امان پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، منصوبوں میں تاخیر اور کوتاہی برداشت نہیں کریں گے۔ پسماندہ پنجاب بدلے گا تو حقیقی تبدیلی آئے گی۔ معاون خصوصی فردوس عاشقوان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، جنوبی پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں سے خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ PTI MLA سید فیض الحسن کے بھائی کا قاتل 15 سال بعد لاہور کے علاقے شادرہ سے گرفتار۔ خطرناک کراچی کے علاقے کورنگی میں ڈاکوں کی فائرنگ سے 1 شخص زخمی۔ پولیس نے شہریوں کی مدد سے فائرنگ کرنے والے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ اسلحہ برآمد، ملزم کا ساتھی فرار ہو گیا۔ چنیوٹ میں فیصل آباد روڈ پر حادثہ، ہائیس ویگن اور ٹرالی میں ٹکر سے بچوں اور خواتین سمیت 15 افراد زخمی ہو گئے۔ 2 کی حالت تشویشناک۔ زخمی ہونے والا ولیمے کی تقریب میں شرکت کے لیے فیصل آباد سے چنیوٹ جا رہے تھے۔ دھند نے پنجاب کا پیچھا نہ چھوڑا۔ حد نگاہ کم ہونے پر موٹر وے M2 کو لاہور سے کوٹ مومن تک بند کر دیا گیا۔ گجرانوالہ، گجرات، لالا موسیٰ سمیت کئی شہروں میں دھند چھانے کے بعد قومی شاہراہ پر بھی ٹریفک کی روانی متاثر۔ ٹریفک پولیس نے عوام کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت کر دی۔
صاحبزادہ سلطان 16ویں چولستان جیپ ریلی کے سلطان بن گئے. غیر حتمی نتائج کے مطابق دفاعی چیمپئن نادر مکسی دوسرے اور محمد جعفر تیسرے نمبر پر رہے. فاتح صاحبزادہ محمد علی سلطان نے 385 کلومیٹر کا فاصلہ 3 گھنٹے 18 منٹ میں طے کیا. ویمن کیٹیگری میں سلما خان نے میدان مارا. تشنا پٹیل دوسرے اور ماہم شراز تیسرے نمبر پر رہیں. بائک ڈیزرٹ ریلی میں معین خان چیمپئن بن گئے. TDCP ریزورٹ میں پروکار تقریب، کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے. اور سوات کی برف پوش وادی مالم جبہ میں پہلی بار سرمائی کھیلوں کا میلہ. اسکیئنگ اور سنو بورڈنگ کے دلچسپ مقابلوں میں 2 غیر ملکی خواتین سمیت 100 سے زائد کھلاڑیوں نے شرکت کی. مردوں کے اسکیئنگ مقابلے میں ساجد عالم جبکہ سنو بورڈنگ میں علی حسین فاتح ٹھہرے. خواتین کیٹیگریز میں آنیا اور سمر خان نے میدان مارا. شہریوں اور سیاحوں کی بڑی تعداد وادی کی رنگینیوں سے لطف اندوز ہوتی رہی.